बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम है काशिफ महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर काशिफ बिलाल। आज बात करते हैं प्रोस्टेट कैंसर के बारे में, जो कि मर्दों में कैंसर की एक खतरनाक किस्म है। अमेरिकन कैंसर सोसाइटी के मुताबिक मर्दों में जल्द के कैंसर के बाद सबसे ज्यादा प्रोस्टेट कैंसर पाया जाता है और हर 9 में से एक मर्द को जिंदगी में ये कैंसर हो जाता है। और इस कैंसर को अगर आप वक्त से पहले पहचान के इलाज कर लेते हैं तो इससे किसी किस्म का कोई खास खतरा नहीं रहता। इसलिए मर्दों के लिए इंतहाई जरूरी है कि वो इसकी इब्तदाई अलामात को जान के इसका बर वक्त इलाज करवा के इसे रोकें। और आज की इस खास वीडियो में हम आपसे इसकी शुरू में होने वाली 12 अलामात शेयर करेंगे, जिनको चेक करके आप अपने डॉक्टर से मशवरा करके वक्त पे इलाज करा सकते हैं। प्रोस्टेट कैंसर की अलामात को जानने से पहले मुख्तसर आसान अल्फाज में प्रोस्टेट कैंसर को समझ लेते हैं। प्रोस्टेट एक छोटा सा अखरोट के साइज जितना गदूद होता है, जो हमारे मसाने या ब्लैडर के नीचे पेशाब की नाली के गिर्द होता है। इसकी वजह से 30% तक वो फ्लूइड बनता है जो स्पर्म की प्रोटेक्शन करता है और सेमन वॉल्यूम बनाता है। इसके अलावा ये इजैकुलेशन के वक्त मसल्स कॉन्ट्रैक्शन के लिए भी जरूरी होता है। मतलब मर्दों में जिनसी सेहत इस पे काफी ज्यादा डिपेंड करती है। और इस हुदूद में कैंसर 2 किस्म का हो सकता है, एक जो तेजी से फैलता है और दूसरा जो निस्बतन आहिस्ता फैलता है। अमेरिकन कैंसर सोसाइटी के मुताबिक कुछ मर्दों को ये कैंसर होता है, लेकिन कई साल गुजर जाते हैं, इन्हें पता नहीं चलता जब तक कोई बड़ी अलामत या जिस्म में कोई खास मसला नहीं होता। लेकिन दूसरी तरफ अगर किसी को कैंसर होता है और वो फैलता है तो जिस्म में मुख्तलिफ किस्म के मसाइल पैदा कर सकता है, इवन हलाकत भी हो सकती है। इसलिए जिनकी उम्र 40 से ऊपर है और इनकी फैमिली में बाप दादा को प्रोस्टेट कैंसर रहा है तो वो लोग इस वीडियो को जरूर देखें। और हाँ, जरूरी चीज जो इलामात बताने लगे हैं इनके बारे में सुन के परेशान होने की या वहम में रहने की जरूरत नहीं है। खुद में ये इलामात देखें और रिलैक्स रहें, फिर अपने डॉक्टर से मशवरा करके मुकम्मल तशखीस करा के इसका बर वक्त इलाज कराएं और एक बड़ी मुसीबत से खुद को बचाएं। तो चलिए जानते हैं प्रोस्टेट कैंसर में कौन सी 12 अलामात हैं जो आपको शुरू में जाहिर हो सकती हैं। पेनफुल और बर्निंग यूरिनेशन। गुदूद के कैंसर में पहली अलामत पेशाब में जलन होना और पेशाब करते हुए दर्द का होना है। वो इसलिए होता है क्योंकि जब गुदूद का कैंसर होता है तो इसका साइज बढ़ जाता है, जिसकी वजह से पेशाब की नाली पर दबाव पड़ता है और यूरिन के फ्लो में मुश्किल होती है और पेशाब में रुकावट की वजह से यूरिन करते हुए आपको दर्द महसूस होता है। और ये दर्द इस वजह से भी होता है कि गुदूद के आसपास की टिश्यूज में कैंसर फैल चुका होता है, जबकि जलन इस वजह से हो सकती है कि यूरिन सही ना होने से बाज दफा इन्फेक्शन हो जाता है, या फिर अगर कोई इसके इलाज के लिए मेडिसिन खाते हैं तो इनके साइड इफेक्ट्स की वजह से भी जलन हो सकती है। इसमें जो एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं वो वक्ती तौर पर आपको फायदा दे जाती हैं, लेकिन अगर कैंसर का मसला है तो इस तरह आपको बार बार होगा। इसलिए इसका इलाज कराएं और अपने डॉक्टर से इसके बारे में बात करें। खासकर जब आपकी फैमिली में अगर किसी को कैंसर होता है तो आप में कैंसर के चांसेस ज्यादा होंगे। कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस और खुराक से इन मसाइल को बढ़ाया या कम किया जा सकता है, वो भी करें। जैसे किसी में मोटापा है तो पेशाब करते हुए दर्द और जलन ज्यादा हो सकती है, तो आप अपने वजन को कम करने की कोशिश करें। नंबर 2, ब्लड इन यूरिन। प्रोस्टेट कैंसर की दूसरी बड़ी इलामत पेशाब में खून का आना है, जिसे मेडिकली हेमेचोरिया भी कहते हैं। और ये खासकर इस वक्त ज्यादा नजर आता है जब प्रोस्टेट कैंसर बहुत ज्यादा फैल चुका होता है और कैंसर एडवांस स्टेज में हो। पेशाब में खून के आने का पता 2 तरह से लगाया जा सकता है। एक तो लेबोरेटरी में माइक्रोस्कोप से देखा जाता है कि यूरिन में खून के लाल खुलिये तो शामिल नहीं है, और दूसरा अगर हेमेचोरिया मैक्रोस्कोपिक है, मतलब आंख से देख सकते हैं, तो आपको वैसे भी यूरिन में लाल रंग नजर आ जाएगा। ये वाली इलामत 3 से 5% मर्दों में होती है। इसमें आपके यूरिन का कलर या तो लाल होगा या पिंक होगा, और ये खासकर तब होता है जब ये कैंसर मसाने के साथ पेशाब की नाली या इवन गुर्दों तक फैल चुका होता है। इसे सही तरह चेक करने के लिए डॉक्टर आपको मुख्तलिफ किस्म के टेस्ट रिकमेंड कर सकता है, और जिनको ये मसला हो वो लाजमी यूरिन का टेस्ट कराएं। आप इस बात को भी ज़हन में रखें कि पेशाब में इन्फेक्शन का होना या गुर्दों में पथरी के होने की वजह से भी पेशाब में खून आता है। नंबर 3, पेन इन हिप्स, बैक एंड लेग्स। तीसरी बड़ी और आम इलामत प्रोस्टेट कैंसर की वजह से आपकी कमर में, थाइज और हिप्स के एरिया में दर्द का रहना है। यह इसलिए होता है क्योंकि जो कैंसर के खुलिये होते हैं वो इन जगह पे हड्डियों में फैल जाते हैं, जिसकी वजह से हड्डियों के नए बनने वाले खुलिये मुतासिर होते हैं। ये एक स्टडी भी है कि जिनको कमर में दर्द रहता है, इन मर्दों में प्रोस्टेट कैंसर होने का खतरा 50% तक ज्यादा होता है। इसके अलावा जिनको प्रोस्टेट कैंसर होता है, इनके हाथ पांव अक्सर सुन्न रहते हैं, इन्हें कमजोरी महसूस होती है
اور تھکاوٹ رہتی ہے۔ اگر آپ میں اس طرح کی کوئی علامت ہے اور ان کی کوئی خاص وجہ نظر نہیں آ رہی تو پروسٹیٹ کینسر کے بارے میں اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ نمبر 4 فریکوینٹ یورینیشن۔ چوتھے نمبر پہ رات کو پیشاب کا آنا، خاص کر بار بار آنا، پروسٹیٹ کینسر کی خاص علامت میں سے ایک ہے۔ اس میں نکچوریا بھی ہو سکتا ہے جس میں سوتے وقت جاگ کے بار بار یورین کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، اور جب آپ بار بار جاگتے ہیں تو نیند میں مسائل کی وجہ سے آپ کی اورل ہیلتھ بھی خراب رہنے لگ جاتی ہے، اور جب آپ صبح جاگتے ہیں تو جسم میں عجیب سی تھکاوٹ ہوتی ہے۔ عمر زیادہ ہونے کے ساتھ یورین ویسے زیادہ دفعہ آتا ہے، لیکن اگر آپ کو رات میں اٹھ کے بار بار پیشاب کرنے کی ضرورت زیادہ محسوس ہوتی ہے تو اپنے ڈاکٹر سے اس کے بارے میں لازمی مشورہ کریں، اور اپنے یورین کرنے کی فریکوینسی اور ہو سکے تو یورین والیوم کو بھی لکھ کے رکھیں۔ اس سے ڈاکٹر کو تشخیص کرنے میں اور زیادہ آسانی ہو جاتی ہے۔ نمبر 5 سڈن ویٹ لاس۔ پانچویں نمبر پہ اچانک وزن کا بہت زیادہ کم ہونا ہے۔ ویسے تو وزن کا کم ہونا ہر طرح کے کینسر میں عام ہوتا ہے، جس میں پروسٹیٹ کینسر بھی شامل ہے، کیونکہ کینسر کی وجہ سے آپ کی بھوک میں کمی آ جاتی ہے، بار بار متلی محسوس ہوتی ہے، الٹیاں رہنے لگ جاتی ہیں، جس کی وجہ سے وزن کم ہونے لگ جاتا ہے۔ اس میں ایک اور مسئلہ بھی ہوتا ہے کہ بعض دفعہ کچھ پروسٹیٹ کینسر کے پیشنٹس کے منہ کا ذائقہ بھی تبدیل ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے انہیں کچھ بھی کھانا اچھا نہیں لگتا، اور یہ بھی ایک ریزن ہے وزن کم ہونے کا۔ اس صورت میں آپ کا ڈاکٹر ہائی کیلوریز والی خوراک ریکمینڈ کر سکتا ہے، متلی کو روکنے کے لیے میڈیسن دے سکتا ہے، جس سے وزن میں کمی کو کسی حد تک بہتر کیا جا سکتا ہے۔ یہ وزن کا کم ہونا آپ کا لائف سٹائل کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، جیسے صحیح خوراک کا نہ ملنا یا دائمی سٹریس اور پریشانی کی وجہ سے وزن کم ہوتا ہے۔ نمبر 6 پین ان ریکٹم۔ پروسٹیٹ غدود میں کینسر کی وجہ سے مقعد میں درد رہنے لگ جاتا ہے۔ یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ کینسر آپ کے ریکٹل ایریا تک پھیل جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو قبض بھی رہنے لگ جاتی ہے، پیشاب کرتے ہوئے مشکل ہوتی ہے، بار بار باتھ روم جانا پڑ سکتا ہے، بعض دفعہ پیشنٹس پیشاب روک بھی نہیں سکتا، اس طرح سے کسی میں ڈائریا رہنے لگ جاتا ہے، مطلب جسم کا سارا نارمل پروسیس خراب ہو جاتا ہے، جس کے لیے ڈاکٹر آپ کو پروسٹیٹ اسپیسیفک اینٹیجن یا پی ایس اسکریننگ ٹیسٹ اور ریکٹل ایگزامینیشن وغیرہ کرا سکتا ہے، جس سے ڈائگنوسس کرنے میں مدد ملتی ہے۔ نمبر 7 پینفل ایجیکولیشن۔ پروسٹیٹ غدود میں کینسر کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ ہم بستری کے آخر میں ایجیکولیشن کرتے ہوئے درد ہوتا ہے۔ یہ ان مردوں کو اور زیادہ ذہنی مریض بنا دیتا ہے، کیونکہ ان کی سیکشول لائف اس کی وجہ سے بہت زیادہ خراب ہوتی ہے۔ یہ مسئلہ کئی مردوں میں ہوتا ہے اور انہیں بہت درد ہوتا ہے، اور بعض دفعہ ان میں یہ درد 24 گھنٹے سے بھی زیادہ رہ سکتا ہے۔ نمبر 8 پین وائل سٹنگ۔ پروسٹیٹ غدود میں کینسر کی وجہ سے زیادہ دیر بیٹھتے ہوئے درد ہونے لگ جاتا ہے۔ جن کو پروسٹیٹ کا مسئلہ ہوتا ہے وہ لوگ مقعد کے ایریا میں کافی بے چینی محسوس کرتے ہیں، خاص کر جب وہ کسی سخت چیز پر بیٹھے ہوں تو انہیں عجیب سا درد ہوتا ہے۔ یہ پروسٹیٹ کی قسم ایڈینو کارسینوما میں عام طور پر ہوتا ہے۔ نمبر 9 پرابلمز وائل یورینیٹنگ۔ بلیڈر یا مثانے میں پیشاب کو صحیح طرح سے روک کر رکھنا ان لوگوں کے لیے خاص کر مشکل ہو جاتا ہے جن کو پروسٹیٹ غدود میں کینسر ہوتا ہے۔ یہ ایک تو کینسر کے پھیلنے کی وجہ سے ہوتا ہے، اور دوسرا غدود کے سائز میں اضافے کی وجہ سے پیشاب کی نالی پر دباؤ کی وجہ سے ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے ایسے لوگوں کو پیشاب کر کے مثانے کو خالی کرنے میں مشکل ہوتی ہے، یعنی آسان الفاظ میں پیشاب کرتے ہوئے مشکل ہوتی ہے۔ جب اس طرح کی مشکل ہو تو آپ یورولوجسٹ سے اس کے بارے میں لازمی مشورہ کریں۔ 10ویں نمبر پہ سب سے خاص علامت یہ ہے کہ پروسٹیٹ غدود کے پیشنٹس کا اپنے بلیڈر پہ کنٹرول ختم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے یورینری انکانٹیننس ہو جاتی ہے، پیشاب کو کنٹرول نہیں کر پاتے۔ مختلف پروسٹیٹ کینسر کی وجہ سے مختلف ہو سکتی ہے، اور دوسرا ارج انکانٹیننس ہو سکتی ہے، مطلب آسان الفاظ میں وہ اپنا پیشاب کنٹرول نہیں کر پاتے، جس کی وجہ سے پیشاب کے قطرے گرتے رہتے ہیں، یا جیسے بتایا ہے بار بار پیشاب کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ یہ بعض دفعہ کسی اور وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، اس لیے ڈاکٹر سے اس کے بارے میں لازمی مشورہ کریں۔ یہ علامات ان میں زیادہ تر نظر آتی ہیں جو یورین کو یورینل میں کھڑے ہو کے کرتے ہیں۔ انیبلٹی ٹو یورینیٹ وائل اسٹینڈنگ۔ اس علامت میں انہیں کھڑے ہو کے پیشاب کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ کینسر کی گروتھ کی وجہ سے پیشاب کی نالی تنگ ہو جاتی ہے، یورین کا فلو بلاک ہو جاتا ہے، جبکہ بیٹھ کے پیشاب کرنے سے جس طرح عام طور پر ہمارے ملکوں میں ہوتا ہے اتنا زیادہ پریشانی نہیں ہوتی۔ آخری خاص علامت ہڈیوں میں درد کا ہونا۔ یہ درد مسلسل رہتا ہے، اور یہ کسی زخم یا چوٹ کی وجہ سے نہیں ہوتا۔ جب کینسر زیادہ ہوتا ہے، جیسے پہلے بتایا ہے، یہ ہڈیوں تک پہنچ جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہاں درد رہنے لگ جاتا ہے، اور یہ کینسر کی ایڈوانس سٹیج میں زیادہ تر ہوتا ہے۔ پروسٹیٹ غدود کے کینسر کا خطرہ عمر زیادہ ہونے کے ساتھ زیادہ ہو جاتا ہے، خاص کر 50 سے زیادہ کی عمر کے لوگوں میں۔ یہ افریقن یا بلیک پیپل میں زیادہ ہوتا ہے، اور جن کی فیملی ہسٹری میں یہ مسئلہ زیادہ ہو، مثلا باپ دادا میں اگر یہ مسئلہ ہوتا ہے تو ان میں پروسٹیٹ کینسر کا خطرہ اور زیادہ ہو جاتا ہے۔ اور آخری چیز، موٹاپے کا شکار مردوں میں بھی پروسٹیٹ کینسر کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے، اس لیے وہ لوگ اپنا وزن کنٹرول کریں۔